बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है वो आज शादरा से शुरू हुआ और फिरोजपुर जो फिरोजवाला से होता हुआ कामों की मुख्तलिफ मकामात के ऊपर जो मनाजिर हैं वो नाकाबिले यकीन मनाजिर हैं। एक बहुत बड़ी तादाद मुसलसल जो है वहाँ से दोस्त रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन एक प्रॉब्लम जो आ रही है वो ये है कि हुकूमत चूँकि ये जो टेली कम्युनिकेशन की कंपनीज होती हैं, जैसे आप फ़ोन के ऊपर इस्तेमाल करते हैं, जैज़ है, यूफ़ोन है, वारिद है, ये सारी कंपनीज ये विफाक के अंडर काम करती हैं और यही आपका इंटरनेट कंट्रोल करती हैं। तो विफाकी हुकूमत ने एक नए तरीके से बहाना सिक्योरिटी का बनाया है, लेकिन जारी बात है वो कोशिश ये है कि अपडेट्स ना पहुँचे लोगों तक। तो अतराफ़ में जहाँ जहाँ से ये लॉन्ग मार्च गुजर रहा है उसके अतराफ़ में वहाँ पे तमाम जो नेट की सर्विसेज हैं उनको बंद किया जाता है और हमारे जो रिपोर्टर दोस्त मुसलसल हमें वहाँ से अपडेट्स दे रहे हैं, उनके मुताबिक ये वीडियो अपलोड करना भी एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। उसकी वजह ये है, लेकिन अब मैं आपको खबर जो देने वाला हूँ वो अरशद शरीफ साहब की वालदा के मुतालिक है। अब आप कहेंगे कि मैं अरशद शरीफ साहब की वालदा के मुतालिक क्या बात कर रहा हूँ, वो बताने से पहले इमरान खान ने एक बार फिर कल जो लिबर्टी चौक के अंदर उन्होंने जिस किस्म की गुफ्तगू की थी और उन्होंने वहाँ पे DGISI को भी मुखातिब किया था और उसके अलावा जो जनरल बाजवा हैं उनसे भी वो आज मुखातिब हुए थे। आज एक तो सेनेटर आजम सवाती से भी तकरीर करवाई गई है और सेनेटर आजम सवाती ने एक बार वहाँ पे बताया है कि मेरे से ज़्यादा तो किसी का कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदा नहीं है। तो इसका मतलब ये है वो जिनके नाम ले रहे हैं शख्सियात के, वो कह रहे हैं जी उनको हटाएं। चीफ जस्टिस को कहा है कि आप हमारे जो राइट्स हैं, हमारे हुकूक हैं, उनको प्रोटेक्ट करें। इमरान खान ने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से क्या कहा कि कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, मैंने कल कह दिया यानी परसों की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो किस तरह से गैर सियासी थी या नहीं थी, और उन्होंने क्या DGISI के बारे में क्या कहा, क्या जनरल बाजवा के बारे में कहा, जरा वो खुद सुन लीजिए, फिर मैं बाकी बातें बताता हूं आपको। हम वो कौम है जो ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे पे बनी थी। हम वो कौम है जो दुनिया के सबसे अजीम लीडर मोहम्मद मुस्तफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम उनकी उम्मत हैं। हमें आप जानवरों की तरह ना रखें कि जब आप फैसला करें कि पहले चोर उनको चोर कहें और उनको फिर हमारे ऊपर मुसल्लत कर दें और हम भेड़ बकरियों को कहें कि आप भेड़े इस तरफ चल पड़ो। पहले वो नवाज शरीफ चोर था और अब वो बड़ा अच्छा हो गया, वो साफ शफाफ हो गया। पहले जरदारी दुनिया के अंदर मिस्टर 10% था, लेकिन क्योंकि हमने अब फैसला किया है अब इसको भी तुम कबूल कर लो। हम भेड़ बकरियां नहीं है। आप आज इनके साथ खड़े हैं। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी कि जी गैर सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, DGISI गैर सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान को टारगेट नहीं करते। सिर्फ आपको क्यों ये नजर नहीं आए चोर जो 1100 अरब रुपए का इस मुल्क पे जो डाका मारा था वो माफ करवा रहे हैं, NRO ले रहे हैं? क्या वो नहीं नजर आया आपको? जो मुल्क में जुल्म हो रहा है, जो इस वक्त फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हो रही है, मैं फिर जनरल बाजवा आपको कहता हूं कि आपने बिलावल भुट्टो के कहने पे कराची का सेक्टर इंचार्ज बदला था। ये जो हुआ है इस्लामाबाद में, जिस तरह का जुल्म हो रहा है जब से ये दो आए हैं, आपको इनको हटाना चाहिए। बदनामी कर रहे हैं फौज की, पाकिस्तान की, आपकी। आपने इमरान खान की गुफ्तगू सुन ली है। उन्होंने एक बार फिर जनरल बाजवा से मुतालबा किया है, DGISI का जिक्र किया है। वो दोनों शख्सियात के मुतालिक बात कर रहे हैं, कॉन्टीन्यूस बात कर रहे हैं। और BBC उर्दू ने भी लिखा है कि इमरान खान ने 2 बरतरफियों का मुतालबा किया है जनरल बाजवा से। अब सूरत हाल बेसिकली है क्या? सूरत हाल ये है कि हुकूमत कॉन्टीन्यूस प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है। हुकूमत ये कह रही है कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, कमेटीज़ बना रही है। दूसरी जानिब मरियम औरंगज़ेब कह रही हैं कि देखें जी सियासतदानों से मुज़ाकरात हो सकते हैं लेकिन फ़ॉरेन फंडेड फितने से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। फिर सवाल ये पैदा होता है कि आपने कमेटी क्यों बनाई है? फिर फवाद चौधरी कह रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ इलेक्शन के लिए तैयार ही नहीं हैं
تو پھر ہم بات چیت کس بات کے اوپر کریں, کیونکہ ہمارا مطالبہ تو الیکشن ہے. اب اس وقت آپ نے گفتگو سن لی, جو خان صاحب کنٹینیوس ہیں, ان کی لائن تبدیل نہیں ہوئی. کل لبرٹی چوک میں بھی انہوں نے کم و بیش یہی باتیں کی تھی, آج شاہدرہ کے اندر بھی انہوں نے یہیں سے شروع کر کے آگے وہ چلتے جا رہے ہیں, اور فیروز والا کی جانب وہ گامزن ہے. اب اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے, اور وہ چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ ارشد شریف صاحب کا میٹر امپورٹنٹ ہے, ان کی جان گئی ہے. ایک آج ڈان اخبار نے بتایا کہ ان کے پوسٹ مارٹم کے دوران کچھ چیزیں ایسی ملی ہیں جو گولی کا ایک پارٹ ہے ان کی باڈی میں سے ملا ہے. اگر تو کینیا کے اندر ان کا پوسٹ مارٹم ہوا ہے تو عام طور پہ کوئی چیز ایسی باڈی میں رہنے دی نہیں جاتی. یہ کیسے ہو گیا, اس کے اوپر سوال ہے. اب ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے بتایا کہ ان کو کوئی خطرہ نہیں تھا, وہ پاکستان میں آنا چاہتے تھے, ان کو مجبور کیا گیا. انہوں نے سلمان اقبال کے متعلق بات کی. سلمان اقبال نے جو ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کو خط لکھ دیا کہ میں تیار ہوں, آپ انویسٹیگیشن کرائیں. اس قسم کی باتیں ہیں. اور ارشد شریف کی اہلیہ نے خود ٹویٹ کر کے بتا دیا کہ ہمیں مشکل وقت میں سلمان اقبال نے سپورٹ کیا. گورنمنٹ بار بار کہہ رہی ہے کہ ہم عمران خان کو, سلمان اقبال کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن اس وقت امپورٹنٹ بات کیا ہے, اس پورے سینیریو کے دوران ایک شخصیت امپورٹنٹ ہے, اور وہ ہے ارشد شریف کی والدہ. اب میں جب یہ کہہ رہا ہوں کہ لانگ مارچ کے اندر ان کی انٹری ہوئی ہے, تو یہ میں بات کیسے کہہ رہا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ کل جب لبرٹی کے اندر ہوا تھا, جہاں سے میں نے خود کل کور کیا, تو وہاں پہ ایک بہت بڑا پوسٹر ارشد شریف صاحب کا موجود تھا. اور عمران خان نے کل بھی ارشد شریف کے حوالے سے لاہور میں کہا کہ ہم جرنلزم کی یونیورسٹی پنجاب کے اندر ان کے نام سے بنائیں گے. خان صاحب آج بھی ارشد شریف والے معاملے سے پیچھے نہیں ہٹے. جب میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے ان کی والدہ کی انٹری ہوئی, تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لانگ مارچ میں شریک ہو گئی ہیں. بلکہ دیکھیں, عمران خان جو بات کر رہے ہیں, چلیں وہ مطالبہ کر رہے ہیں, گورنمنٹ الگ بات کر رہی ہے, ڈی جی آئی ایس اور ڈی جی آئی ایس پی الگ بات کر رہے ہیں, لیکن ایک شخصیت اس میں وہ ریلیونٹ ہے, وہ ان کی والدہ. میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں, جیسے ہی شہادت ہوئی تو کہا جا رہا ہے, انہوں نے کہا کہ عمران خان کو فون ملاؤ اور عمران خان کو بتاؤ میرا بیٹا شہید ہو گیا. پھر خان صاحب جب ان سے ملنے گئے تو انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے کا خون رائے گاہ نہیں جانا چاہیے عمران خان, یعنی عمران خان کے اوپر ٹرسٹ ہے. اب خان صاحب نے جو بات ان کی والدہ سے متعلق کی ہے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لانگ مارچ میں ان کی انٹری ہوئی, میں اس تناظر میں یہ بات کر رہا ہوں. خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ کہنا کہ ان کو خطرہ تھا نہیں تھا, حکومت جو بھی عہدیدار کہہ رہے ہیں, پوچھا جائے ارشد شریف کی والدہ سے کہ ان کو دھمکیاں کون دے رہا تھا, یہ سارا کچھ کس نے کیا. اور خان صاحب نے کہا سب کو پتا ہے, ہم سب کو سچ بولنا چاہیے, ہم سب کو پتا ہے یہ سب کچھ کون کر رہا تھا. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم پریس کانفرنسز کریں, ہم جلسوں میں تقریریں کریں, ہم ٹی وی کے اوپر ٹاک شوز کریں, ہمارا خیال یہ ہے کہ اس مسئلے کو اگر مدے تک پہنچانا ہے تو ارشد شریف صاحب کی والدہ سے پوچھا جائے, اور ارشد شریف صاحب کی والدہ جس کو کہیں پھر اس کے اوپر ہونا چاہیے. یہ نہیں ہم اس کے سکور سیٹل کریں, اس کا مطلب یہ نہیں ہم اس مدے کے اوپر یہ سارا کچھ کریں. اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, چوری غلام حسین کو گرفتار کیا گیا ایک پرانے مقدمے کے اندر, اور بات نہیں بنی اور عدالت نے آج ان کی ضمانت منظور کر لی. اب صورتحال یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر اس وقت تھوڑی سی پریشانی بڑھ رہی ہے. سلمان درانی صاحب کے مطابق آخر ایسا کیا ہے, جیسے جیسے لانگ مارچ آگے جا رہا ہے تو اسمبلیاں تحلیل کرنے اور مذاکرات کی خبروں میں شدت آتی جا رہی ہے. میں آپ کو سینیٹر ذیشان خان زادہ کی حوالے سے بتانا چاہتا ہوں. سینیٹر ذیشان خان زادہ نے ایک سوال اپنے ٹویٹر کے اوپر پوچھا ہے کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے. میں آپ کو وہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ان کے مطابق یہ برٹش ایئر ویز کے ٹکٹ اچانک اسلام آباد سے بڑی تعداد میں بک ہونا کیوں شروع ہو گئے ہیں. یہ سوال تو آخر بنتا ہے کہ آخر کون ہے جو اس وقت اس ساری صورتحال کو آگے لے کے چل رہا ہے, اور کون ہے جو اسلام آباد سے جانا چاہتا ہے اور اپنے ٹکٹس بک کروانا چاہتا ہے. اور پاکستان کی ذرا اندازہ لگائیں, خواجہ آصف نے 3:22 پر ٹویٹ کیا, آج جنگ بیانی اور میڈیا کے بلبوتے پر لڑی جاتی ہے. آئی کے نے اس دور میں آئی ایس آئی کو ٹارگٹ کر کے فوج کی کو تقریر کا موضوع بنا کر ایسا بیانیہ بنا رہا ہے جو بھارت کا تو ہو سکتا ہے مگر کسی پاکستانی کا نہیں, خصوصاً وہ پاکستانی جسے انہی اداروں نے مکمل تعاون دیا اور وطن عزت بخشی جو اسے راست نہیں آئی. کوئی بات نہیں ہے, عمران خان نے ممبئی کے والے اس واقعے کے اوپر کم از کم اپنی ایجنسیز کو ملائن نہیں کیا. عمران خان ایسا بھی نہیں ہوا کہ انڈیا گئے ہوں اور جو وہ لیڈرشپ تھی حریت کی ان سے کم از کم نہ ملے ہو, ایسا کبھی نہیں ہوا. یہ کرنے والے کچھ اور تھے. انڈیا پہ نہ جائیں, انڈیا ہمیشہ آپ نے کرتا ہے اس طرح سے. تو پھر جنرل فیض کو لے کے نواز شریف نے جو گفتگو کی اور وہاں چلتی رہی, اس کا بھی جواب دیں. اندرونی معاملات پہ رہیں, باہر کی چیزوں کو انوالو نہ کریں, اور کوئی اچھا تاثر نہیں ہے. انڈیا کوئی پیرامیٹر نہیں ہے جس کے اوپر ہم چلیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.